نے مسلمانوں کے قیدے کو بچایا اس کو احمد رضا کہا جاتا ہے. احمد رضا نے کہا او نجدیو تم پہ میرے آقا کی عنایت نہ سہی. کلمہ بھی پڑھانے کا احسان گیا, شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, ایسے برے مذہب پہ لعنت کیجئے. احمد رضا نے کہا میرے آقا کی شان کم کرتے ہو, سنو میرے آقا کا مقام کیا ہے. سب سے اولا ہو اللہ ہمارا نبی, سب سے بالا ہو اللہ ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی, ملک کونین میں انبیاء تاجدار, تاجداروں کا آقا ہمارا نبی. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. جملے دیکھو, جس کے تلووں کا دوبن ہے آب حیات, ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی. جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل, ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. سارے اونچوں میں اونچا سمجھئے جسے, اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. سارے اچھوں میں اچھا سمجھئے جسے, اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. انبیاء سے عرض کرو یوں والی کو, کیا نبی کا تمہارا ہمارا نبی. غم زدوں کو رضا مستدی جے کے ہے, غم زدوں کا سہارا ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو وہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی.